السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين سامعين كرام، هم آپ کو بڑے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں بڑے بڑے کاموں میں آسانی کے لیے یہ بہت ہی پیاری اور قرآنی دعا ہے انشاءاللہ تعالی اس کو سیکھیں گے ترجمہ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس کو مکمل سیکھیں، اس کو سنیں. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله حسبي الله لا إله لا إله حسبي الله لا إله إلا هو إلا هو حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت وهو رب عليه توكلت توكلت وهو رب العرش العظيم عرش العظيم عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ترجمة: میرے لیے اللہ تعالی کافی ہے جس کے سوا کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، اسی پر میں نے بھروسہ کر لیا اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے.